अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विसेज। तेलंगाना बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के सेकेंड ईयर एडवांस सप्लीमेंट्री के नताइज कर दिए गए जारी। बोर्ड के सेक्रेटरी उमर जलील ने इंटर बोर्ड ऑफिस में नताइज का किया ऐलान। तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव इस महीने की 31 तारीख बरोज चारशंबे को रियासत बिहार का करेंगे दौरा। इस दौरे के लिए चीफ मिनिस्टर चारशंबे की सुबह हैदराबाद से पटना के लिए होंगे रवाना। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव 5 सितंबर को जिले निजामाबाद का दौरा करने वाले। रियासती वजीर इमारत व शोरा प्रशांत रेड्डी, अराकीन असम्बली बेगाला गणेश, बाजी रेड्डी, गोवर्धन रेड्डी, जीवन रेड्डी और दीगर के हमरा MLA कैंप ऑफिस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बताया, चीफ मिनिस्टर 5 सितंबर को इंटीग्रेटेड जदीद इमारत और TRS पार्टी जिले ऑफिस का इफ्तिताह अंजाम देने वाले। हैदराबाद के दोनों शहरों में निस्फ शब के बाद कई मुकामात पर हुई बारिश। हैदराबाद व सिकंदराबाद के कई इलाकों में आधी रात के बाद जबरदस्त बारिश हुई, जबकि बाज मुकामात पर बूंदाबांदी की इतलात रही। सुबह से शदीद गर्मी थी। बारिश की वजह से शहर में मौसम सर्द हो गया। तेलंगाना बीजेपी के सदर बंडी संजय ने इंतबाह देते हुए कहा, उनकी पार्टी के कारकुनों को हमला किया गया तो जवाबी कार्रवाई की जाएगी। बीजेपी लीडर सुम्मा रंगा रेड्डी की यादत की, जो MLC कविता की रिहाइशगाह पर एहतजाज के दौरान झड़प में जख्मी हो गए थे। तेलंगाना कानूनसाज कौंसिल के चेयरमैन जी सुखेंदर रेड्डी कोरोना से मुतासिर। कौंसिल के चेयरमैन ने कहा, कोरोना की हल्की अलामात के पेश नजर उनके मुआयने करवाए गए, जिस पर वो इस मर्ज से मुतासिर पाए गए। रियासत काबीना का इजलास 3 सितंबर को होगा मुनक़िद। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के दफ्तर से जारी करदा एक ट्वीट में ये बात बताई गई। तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा, मुल्क से बीजेपी को वजूद खत्म करना है। बीजेपी के वजूद को खत्म करने के लिए मोदी को लगाम देना होगा। बीजेपी और नरेंद्र मोदी को किसान और ज़राअत मुखालिफ करार दिया। नागार्जुना सागर ज़ख़्राआब के 20 दरवाजे दोबारा खोल दिए गए ताकि फाजिल पानी का अखराज अमल में लाया जा सके। बताया गया है कि बालाई इलाकों में शदीद बारिश के नतीजे में सैलाबी पानी भारी मकदार में नागार्जुना सागर में दाखिल हो रहा। तेलंगाना के वजीर दयाकर राव ने कहा, बीजेपी लीडर उनकी इश्तियालंगेज़ी से खौफ की जरूरत नहीं। उन्होंने वरंगल जिले के रायापुर्ती मंडल के कंडोर में कई तरक्याती कामों का किया आगाज। तेलंगाना के मिर्चल मलकाजगिरी में तेंदुआ नजर आया। जिले के एक गांव में इस जानवर के नजर आने के बाद से घटकेसर के अतराफ के मौज़ूआत में रहने वालों में हलचल। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो ने इंकशाफ किया कि गुज़िश्ता साल 2021 के दौरान रियासत तेलंगाना में 24 घंटों के दौरान सड़क हादसात में औसतन 20 अफराद की अमवात। गुज़िश्ता साल लापरवाही से गाड़ियां चलाने की वजह से जुमला 21,315 सड़क हादसात, जिसमें 7,447 अफराद हलाक। राहुल गांधी की 7 सितंबर से शुरू होने वाली भारत जोड़ो यात्रा के ज़िमन में नई दिल्ली में एक अहम इजलास, जिसमें सीनियर कांग्रेस कायदीन जयराम रमेश और दिग्विजय सिंह के अलावा सदर तेलंगाना कांग्रेस रेवंत रेड्डी ने की शिरकत। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गायनेकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजिबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स। अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। बेहतर तालीम से ही मुमकिन हो सकता है आने वाला कल। इखरा जूनियर कॉलेज फॉर गर्ल्स, recognized by the Government of Telangana. Courses offered: MPC, BPC, CEC and MEC. Corporate quality of education. Remarkable results in every group.
highly qualified faculty, well-furnished classrooms, fully equipped science lab, secure CCTV surveillance. Hurry up, admissions are in progress. Iqra Junior College for Girls, Mehboob Colony Road, Asif Nagar, Hyderabad. ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मकदम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। तेलंगाना बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के सेकेंड ईयर एडवांस सप्लीमेंट्री के नताइज मंगल को जारी किए गए। बोर्ड के सेक्रेटरी उमर जलील ने इंटर बोर्ड ऑफिस में नताइज का ऐलान किया। इंटर सेकेंड ईयर के सप्लीमेंट्री इम्तिहानात में मजमूई तौर पर 48,816 तलबा पास हुए हैं। 47.74 पास फीसद रिकॉर्ड किया गया। इम्तिहान में कुल 1,02,236 तलबा ने शिरकत की। वोकेशनल में 12,053 तलबा ने इम्तिहानात में शिरकत की, जिनमें से 7,843 तलबा पास हुए, जिनका तनासुब 65.7% रहा। इंटर बोर्ड ने 5 से 8 सितंबर तक रीवैल्यूएशन का मौका दिया है। इंटर फर्स्ट ईयर के सप्लीमेंट्री नताइज का ऐलान भी शाम में कर दिया गया। तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव रवा माह की 31 तारीख बरोज चारशंबे को रियासत बिहार का दौरा करेंगे। इस दौरे के लिए चीफ मिनिस्टर चारशंबे की सुबह हैदराबाद से पटना के लिए रवाना होंगे। केसीआर वहां तेलंगाना हुकूमत की जानिब से किए गए ऐलान के मुताबिक गलवान वादी में शहीद होने वाले हिंदुस्तानी फौजियों के पसमानदगान को माली इमदाद फराहम करेंगे। शहीद फौजियों के पसमानदगान के साथ साथ चीफ मिनिस्टर हालिया अरसे में शहर हैदराबाद में पेश आए हादसे के 12 महलूकीन के अफराद खानदान को भी माली इमदाद फराहम करेंगे। वज़ीर आला केसीआर रियासत बिहार के अपने हम मनसब नीतीश कुमार के हमरा उन अफराद में चेक्स की तकसीम अमल में लाएंगे। बादशाह चीफ मिनिस्टर रियासत बिहार के अपने हम मनसब की जानिब से उनके एजाज में तरतीब दिए जा रहे जोहराने में शिरकत करेंगे। इस मौके पर दोनों चीफ मिनिस्टर्स मुल्क की सियासत के मौजू पर तबादला ख्याल करेंगे। तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव 5 सितंबर को जिले निजामाबाद का दौरा करने वाले हैं। रियासती वजीर इमारत व शौरा प्रशांत रेड्डी, अराकीन असम्बली बेगाला गणेश, बाजी रेड्डी, गोवर्धन रेड्डी, ए जीवन रेड्डी, अराकीन कानून साज कौंसल वेजी गौड़, डी राजेश्वर, चेयरमैन जिले परिषद डी विठल राव, मेयर नेतू किरण, SA अलीम, साबिक रेडको चेयरमैन के हमरा MLA कैंप ऑफिस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बताया कि चीफ मिनिस्टर 5 सितंबर को इंटीग्रेटेड जदीद इमारत और TRS पार्टी जिले ऑफिस का इफ्तिताह अंजाम देने वाले हैं। इस सिलसिले में बड़ी तेजी के साथ इंतजामात को क़तियत दी गई है। जिले इंतजामिया को मुतहरिक कर दिया गया। रुकन असम्बली बेगाला गणेश गुप्ता ने कहा है कि चीफ मिनिस्टर के दौरे के पेश नजर और इफ्तिताही तकरीब के मौके पर गवर्नमेंट गिरिराज कॉलेज में एक जलसे आम का इनेकाद अमल में लाया जा रहा। उन्होंने कहा कि गिरिराज कॉलेज के जलसे आम के मुकाम का और TRS पार्टी ऑफिस वाक़े एलमा गुट्टा की इमारत और जदीद कलेक्ट्रेट का मुआयना किया गया है। उन्होंने शहरियान निजामाबाद से इस जलसे आम में कसीर तादाद में शिरकत करते हुए कामयाब बनाने की अपील की है। हैदराबाद के दोनों शहरों में निस्फ शब के बाद कई मुकामात पर बारिश हुई। हैदराबाद व सिकंदराबाद के कई इलाकों में आधी रात के बाद जबरदस्त बारिश हुई, जबकि बाज मुकामात पर बूंदाबांदी की इतलात है। सुबह से शदीद गर्मी थी। बारिश की वजह से शहर में मौसम सर्द हो गया। बारिश की वजह से सड़कों पर पानी जमा हो गया था। ताहम रात का वक्त होने की वजह से कहीं से भी ट्रैफिक जैम की इतला नहीं मिली। हैदराबाद के अलावा अजला में भी बारिश हुई। रात देर गए तक भी शहर में बारिश का सिलसिला जारी रहा। तेलंगाना बीजेपी के सदर बंडी संजय कुमार ने इंतबाह देते हुए कहा कि उनकी पार्टी के कारकुनों को हमला किया गया तो जवाबी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बीजेपी लीडर सुम्मा रंगा रेड्डी की इयादत की, जो MLC कविता की रिहाइशगाह पर एहतजाज के दौरान झड़प में जख्मी हो गए थे। बंडी संजय जो पार्टी लीडरों के साथ उनके मकान पहुंचे, जहां उन्होंने बीजेपी लीडर की सेहत के बारे में दरियाफ्त किया। उन्होंने तनकीद करते हुए कहा कि उनके कारकुनों पर करप्शन के इल्जामात छुपाने के लिए हुक्मरान जमात लीडरों की जानिब से हमले किए गए। तेलंगाना कानून साज कौंसिल के चेयरमैन जी सुखेंदर रेड्डी कोरोना से मुतासर हो गए हैं। कौंसिल के चेयरमैन ने कहा है कि कोरोना की हल्की अलामात के पेश नजर उनके मुआयने करवाए गए, जिस पर वो इस मर्ज से मुतासर पाए गए। उन्होंने कहा कि वो डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक घर में अलग थलग है। उन्होंने उनसे हाल ही में मुलाकात करने वालों का मुआयना करवा लेने की ख्वाहिश की है।
تلنگانہ کے وزیر دیاکر راؤ نے کہا ہے کہ بی جے پی لیڈران کی اشتعال انگیزی سے خوف کی ضرورت نہیں. انہوں نے ورنگل ضلع کے رایا پورتی منڈل کے کنڈور میں کئی ترقیاتی کاموں کا آغاز کیا. بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے مطالبہ کیا کہ تلنگانہ میں جو اسکیمیں نافذ کی جا رہی ہیں وہ دیگر ریاستوں میں کہیں بھی نہیں ہیں جہاں دونوں ہی بی جے پی اور کانگریس پارٹیاں اقتدار میں ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہے اور مرکز کی بی جے پی حکومت مخالف کسان پالیسیاں بنا رہی. انہوں نے کہا ہے کہ تلنگانہ کی اسکیمات ملک کے لیے مثالی ہیں اور چندر شیکھر راؤ کی حکومت میں ریاست ترقی کی راہ پر گامزن ہے. وزیر موصوف نے مختلف سرکاری اسکیموں کے استفادہ کنندگان میں چیکس بھی تقسیم کیے. కానీ కేసీఆర్ గారు వచ్చిన తర్వాత మన ఎట్టెట్ట జరుగుతుంది. ఇదానికి కాలం ఉండేది కొట్టుక సచ్చేది నీళ్ళ కోసం. ఈరోజు ఫుల్గా నీళ్ళు వస్తానే కాళేశ్వరం కట్టి 360 రోజులు నీళ్లు తీసుకొచ్చిన మహానుభావుడు. تلنگانہ کے مرچل ملکاجگری میں تیندوا نظر آیا. ضلع کے ایک گاؤں میں اس جانور کے نظر آنے کے بعد سے گھٹ کیسر کے اطراف کے موضوعات میں رہنے والوں میں ہلچل مچ گئی. اطلاعات کے مطابق بعض مقامی افراد نے اوشاپور گاؤں میں اس تیندوے کو دیکھا. تیندوے کی نقل و حرکت وہاں لگے سی سی ٹی وی کیمرے میں قید ہو گئی جس کے بعد یہ ویڈیوز تیزی کے ساتھ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی. اطلاع ملنے کے بعد عہدیدار وہاں پہنچے جنہوں نے اس جانور کے پنجوں کے نشانات کا جائزہ لینے کے بعد اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ نشانات تیندوے کے ہیں. عہدیداروں نے مقامی افراد سے درخواست کی کہ وہ چوکس رہیں. اسی دوران مقامی افراد نے محکمہ جنگلات کے عہدیداروں سے خواہش کی کہ وہ تیندوے کو پکڑنے کو یقینی بنائیں. ناظرین وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا. Deals Done Property and Construction Dealing Services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting. Electrical installation and repair. Plumbing installation and repair. Address: Kings Colony, Shastripuram, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. اور اب خبروں کی تفصیل. منی پور کی خاتون گاہک کے خلاف نسلی رویہ اختیار کرنے کا حیدرآباد کی آئیکیا برانچ پر الزام لگایا گیا. رپورٹرز کلیکٹیو سے تعلق رکھنے والے سینئر صحافی نتن سیٹھی نے اس بات کی اطلاع اپنے ٹویٹر ہینڈل سے جاری کی اور اس سٹور میں ان کی اہلیہ کے تجربے کو بیان کیا. سیٹھی نے کہا ان کی بیوی جس کا تعلق منی پور سے ہے اس کی تلاشی لی گئی اور جب اس بات پر سوال کیا گیا تو سٹور کے سٹاف نے اس قدم کا دفاع کیا. سیٹھی نے کہا کہ صرف ان کی اہلیہ جنہوں نے اشیاء خریدی تھی ان پر ان کی تلاشی لی گئی. سپروائزری اسٹاف اس نسل پرستی کا دفاع کرنے کے لیے آگے آ گیا. انہوں نے کہا کہ اس طرح کے انٹرنیشنل سٹور میں نسل پرستی کا واقعہ پیش آیا. سیٹھی کی بیوی نے بھی ٹویٹ کرتے ہوئے اسے نسل پرستی والا قدم قرار دیا. یہ ٹویٹس وائرل ہو گئے جس کے بعد بیشتر افراد نے اس کی مذمت کی. اسی دوران تلنگانہ کے وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ٹی راؤ نے اس واقعے پر گہرے افسوس کا اظہار کیا. انہوں نے سوشل میڈیا کے اہم پلیٹ فارم ٹویٹر پر اس خصوص میں آئیکیا انڈیا کو کیے گئے ٹویٹ میں اس واقعے کو خوفناک اور ناقابل قبول قرار دیا. انہوں نے سٹور پر زور دیا کہ وہ مناسب معذرت خواہی کرے اور سب سے اہم بات اس بارے میں اسٹاف میں بیداری پیدا کی جائے اور انہیں تربیت فراہم کی جائے کہ تمام گاہکوں کا احترام کرتے ہوئے خلوص کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آئیں. دہلی میں شراب سے متعلق نئی پالیسی میں مبینہ گھوٹالے میں ملزم نائب وزیر اعلیٰ منیش سسودیا کے بینک لاکرز کی تلاشی شروع ہو گئی ہے. سی بی آئی عہدیداران اتر پردیش کے غازی آباد کے وسندھرا سیکٹر 4 میں واقع پنجاب نیشنل بینک میں جانچ کے لیے پہنچ گئے. وہیں منیش سسودیا اور ان کی بیوی بھی تلاشی میں تعاون کے لیے بینک پہنچ رہے. اس معاملے پر منیش سسودیا اپنے ایک بیان میں کہہ چکے ہیں جس طرح 14 گھنٹوں تک چھاپا مارنے کے بعد بھی میرے گھر سے کچھ نہیں ملا اسی طرح بینک لاکر سے بھی کچھ نہیں ملے گا. میں جانچ میں پورا تعاون کروں گا. عام آدمی پارٹی کے لیڈر منیش سسودیا ان 15 افراد اور تنظیموں میں شامل ہیں جنہیں دہلی میں شراب کی نئی پالیسی کی عمل آوری میں ہونے والی مبینہ بے ضابطگیوں کے سلسلے میں درج سی بی آئی کی ایف آئی آر میں نامزد کیا گیا. سی بی آئی نے اس معاملے میں سسودیا کی رہائش سمیت 31 مقامات پر چھاپے مارے تھے.
طلاق البدت یعنی ایک ہی نشست میں 3 مرتبہ طلاق دینے کو فوجداری جرم قرار دیے جانے کے بعد اب سپریم کورٹ کثرت ازدواج اور نکاح حلالہ کا بھی جائزہ لینے جا رہا۔ رپورٹ کے مطابق مسلم مردوں کو ایک سے زیادہ نکاح کی اجازت اور نکاح حلالہ کے خلاف دائر کی گئی 9 عرضیوں پر سپریم کورٹ نے مرکزی حکومت، خاتون کمیشن، اقلیتی کمیشن اور انسانی حقوق کمیشن سے جواب طلب کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق عرضی گزار 3 بچوں کی ماں سمینہ بیگم 2 مرتبہ طلاق بدت کا شکار ہو چکی ہیں۔ عرضی میں کہا گیا ہے کہ مسلم پرسنل لا شریعت 1937 کی دفعہ 2 کو آئین کی شقوں 14, 15, 21 اور 25 کی خلاف ورزی کے پیش نظر کالعدم قرار دیا جائے، کیونکہ ان کے تحت ایک سے زیادہ نکاح کرنے والے اور نکاح حلالہ کو تسلیم کیا گیا ہے۔ ساتھ ہی مطالبہ کیا گیا ہے کہ تعزیرات ہند IPC 1860 کو ہندوستان کے تمام شہریوں پر یکساں طور پر نافذ کیا جائے۔ عرضی میں کہا گیا ہے کہ طلاق بدت IPC کی دفعہ 498A کے تحت ظلم ہے۔ اس کے علاوہ نکاح حلالہ IPC کی دفعہ 375 کے تحت عصمت دری اور کثرت ازدواج IPC کی دفعہ 494 کے تحت ایک جرم ہے۔ عرضی میں مزید کہا گیا ہے کہ قرآن میں کثرت ازدواج کی اجازت اس لیے دی گئی تھی تاکہ ان خواتین اور بچوں کو سہارا دیا جا سکے جو اس وقت لگاتار ہونے والی جنگوں کے بعد پریشان حال تھیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کی وجہ سے آج کے مسلمانوں کو ایک سے زیادہ خواتین سے نکاح کرنے کا لائسنس حاصل ہو گیا ہے۔ عرضی میں ان بین الاقوامی قوانین اور ممالک کا بھی ذکر کیا گیا ہے جہاں کثرت ازدواج پر پابندی ہے۔ سمینہ نے کہا ہے کہ تمام طرح کے پرسنل قوانین کی بنیاد مساوات پر ہونی چاہیے، کیونکہ آئین خواتین کے لیے مساوات، انصاف اور وقار کو یقینی بناتا ہے۔ آخر میں پھر ایک بار نظر سرخیوں پر۔ تلنگانہ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ کے سیکنڈ ایئر ایڈوانس سپلیمنٹری کے نتائج کر دیے گئے جاری۔ بورڈ کے سیکریٹری عمر جلیل نے انٹر بورڈ آفس میں نتائج کا کیا اعلان۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ اس مہینے کی 31 تاریخ بروز چہارشنبے کو ریاست بہار کا کریں گے دورہ۔ اس دورے کے لیے چیف منسٹر چہارشنبے کی صبح حیدرآباد سے پٹنہ کے لیے ہوں گے روانہ۔ چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ 5 ستمبر کو ضلع نظام آباد کا دورہ کرنے والے۔ ریاستی وزیر امارت و شورا پرشانت ریڈی، اراکین اسمبلی بیگالا گنیش باجی ریڈی، گووردھن ریڈی، جیون ریڈی اور دیگر کے ہمراہ MLA کیمپ آفس پر پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بتایا، چیف منسٹر 5 ستمبر کو انٹیگریٹڈ جدید عمارت اور TRS پارٹی ضلعی آفس کا افتتاح انجام دینے والے۔ حیدرآباد کے دونوں شہروں میں نصف شب کے بعد کئی مقامات پر ہوئی بارش۔ حیدرآباد و سکندرآباد کے کئی علاقوں میں آدھی رات کے بعد زبردست بارش ہوئی، جبکہ بعض مقامات پر بوندا بندی کی اطلاعات رہی۔ صبح سے شدید گرمی تھی، بارش کی وجہ سے شہر میں موسم سرد ہو گیا۔ تلنگانہ BJP کے صدر بنڈی سنجے نے انتباہ دیتے ہوئے کہا، ان کی پارٹی کے کارکنوں کو حملہ کیا گیا تو جوابی کارروائی کی جائے گی۔ BJP لیڈر سما رنگا ریڈی کی عیادت کی، جو MLC کویتا کی رہائش گاہ پر احتجاج کے دوران جھڑپ میں زخمی ہو گئے تھے۔ تلنگانہ قانون ساز کونسل کے چیئرمین جی سکھیندر ریڈی کورونا سے متاثر۔ کونسل کے چیئرمین نے کہا، کورونا کی ہلکی علامات کے پیش نظر ان کے معائنے کروائے گئے، جس پر وہ اس مرض سے متاثر پائے گئے۔ ریاست کابینہ کا اجلاس 3 ستمبر کو ہوگا منعقد۔ چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ کے دفتر سے جاری کردہ ایک ٹویٹ میں یہ بات بتائی گئی۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے کہا، ملک سے BJP کو وجود ختم کرنا ہے۔ BJP کے وجود کو ختم کرنے کے لیے مودی کو لگام دینا ہوگا۔ BJP اور نریندر مودی کو کسان اور زراعت مخالف قرار دیا۔ ناگرجنا ساگر ذخیرہ آب کے 20 دروازے دوبارہ کھول دیے گئے تاکہ فاضل پانی کا اخراج عمل میں لایا جا سکے۔ بتایا گیا ہے کہ بالائی علاقوں میں شدید بارش کے نتیجے میں سیلابی پانی بھاری مقدار میں ناگرجنا ساگر میں داخل ہو رہا۔ تلنگانہ کے وزیر دیاکر راؤ نے کہا، BJP لیڈر ان کی اشتعال انگیزی سے خوف کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے ورنگل ضلع کے رایا پورتی منڈل کے کنڈور میں کئی ترقیاتی کاموں کا کیا آغاز۔ تلنگانہ کے مرچل ملکاج گری میں تیندوا نظر آیا۔ ضلع کے ایک گاؤں میں اس جانور کے نظر آنے کے بعد سے گھٹکے سر کے اطراف کے موضوعات میں رہنے والوں میں ہلچل۔ نیشنل کرائم ریکارڈز بیورو نے انکشاف کیا کہ گزشتہ سال 2021 کے دوران ریاست تلنگانہ میں 24 گھنٹوں کے دوران سڑک حادثات میں اوسطاً 20 افراد کی اموات۔ گزشتہ سال لاپرواہی سے گاڑیاں چلانے کی وجہ سے جملہ 21,315 سڑک حادثات، جس میں 7,447 افراد ہلاک۔
راہل گاندھی کی 7 ستمبر سے شروع ہونے والی بھارت جوڑو یاترا کے ضمن میں نئی دہلی میں ایک اہم اجلاس جس میں سینئر کانگریس قائدین جے رام رمیش اور دگ وجے سنگھ کے علاوہ صدر تلنگانہ کانگریس اے ریونت ریڈی نے کی شرکت۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔